और हम फख्र भी करते हैं इस बात पे कि हम एक पाकिस्तानी होने के नाते, एक मुसलमान होने के नाते हम मतलब दुश्मन को ललकार रहे हैं, उसको उसके आगे सीना मतलब अपना तान कर उसे कह रहे हैं कि हम आपको कुचल देंगे। मतलब हमारे जो अंदर होता है वो हम उसको जाहिर करते हैं, हम बताते हैं उसको कि हम आपसे कमज़ोर नहीं हैं, हमें ताकत है, हमें जज्बा ईमानी है कि हम आपको कमज़ोर हमें ना समझें। उनके साथ हमारा वो इकट्ठा मतलब उनके साथ होता है परेड का हिसाब किताब, हम इकट्ठे गेट खोलते हैं और उसके बाद फिर आके हम मतलब ये पाँव मारते हैं, ये एक अपना जज्बा दिखाते हैं। और माशाल्लाह ये हमें इतना रश दे के वैसे हमारी आंखें लाल हो जाती हैं। वैसे दोनों स्टैंडमैन अपनी कुव्वत और जज्बे का भरपूर मुजाहरा करते हुए आगे बढ़ते हैं। उनकी उकाबी निगाहों की चमक और सरफरोशी का इजहार माहौल पर सहर सा तारी कर देता है। जोश किसी भी लम्हे मांद नहीं पड़ता, परचम की डोरी तेजी से खोलने का भी बाकायदा मुकाबला होता है। अल्लाह ताला की ये मेहरबानी है, वो मुकाबला होता है हम दोनों का और इंशाल्लाह आपने देखा है कि उससे पहले खोलते हैं। और एक जवान का काम सिर्फ परचम की डोरी को जांचना है। अपना काम मुकम्मल करने के बाद दस्ता वापस बाबे आजादी की तरफ रवा दवा है। हिंदुस्तान की फोर्स के मुकाबले
پاکستان کے کڑیل جوان اپنی باڈی لینگویج اور جسچر سے ظاہر کرتے ہیں کہ ہم مستعد ہیں, ہم اپنے وطن کے دفاع سے غافل نہیں, ہم اپنی سرحدوں کی حفاظت کرنا خوب جانتے ہیں. اب سبز ہلالی پرچم اتارنے کا لمحہ آ گیا. یہ دونوں جوان حسب معمول مارچ کرتے ہوئے پرچم کے پاس آتے ہیں اور پھاٹک پر موجود پہلے سے جوان جذبہ سرشاری میں اضافہ کرتے رہتے ہیں. بگل بجتا ہے اور بڑے احترام اور آہستہ روی کے ساتھ پرچم اتار لیا جاتا ہے. جوان پرچم اٹھائے مارچ کرتے ہوئے واپس باب آزادی پہنچتے ہیں. یہ سارا عمل اس امر کا غماز ہے کہ اس سبز لالی پرچم پر تن من دھن سب قربان ہے. اب پرچم کو سلامی دی جا رہی ہے.
اور پریڈ برخاست ہونے کا اعلان ہو گیا۔ دونوں ممالک کے جوانوں نے پھر مصافحہ کیا۔ مستعد جوان آگے بڑھے اور اگلی صبح تک کے لیے پھاٹک بند کر دیا گیا۔ یہ تقریب دیکھنے کے لیے آئے ہوئے لوگ پریڈ کے اختتام پر جوانوں سے ملتے ہیں اور بطور یادگار ان کے ساتھ تصاویر بنواتے ہیں۔ اب لوگ واپس جانا شروع ہو گئے اور سرحد کے دونوں اطراف کے لوگ ایک دوسرے کو دیکھ رہے ہیں اور رخصت ہو رہے ہیں۔ اکثر واہگا پر تعینات جوان تقریب کچھ تو بہر ملاقات کا بھی اہتمام کرتے ہیں۔ اس تقریب کا سارا انتظام یہ خود کرتے ہیں۔ ناٹ ایوری ڈے ان کے ڈرامہ وغیرہ اہتمام کیا جاتا ہے ڈرامے کا، جس میں یہ پارٹیسپیٹ کرتے ہیں، لوڈی ڈالی جاتی ہے، جوکس ہوتے ہیں، گانے سنائے جاتے ہیں، تو اس طرح ان کا مورال جو ہے نا اپ رہتا ہے۔ اور اس موقع پر تھوڑی سی تفریح تباہ کے ساتھ ساتھ ان کی تربیت بھی کی جاتی ہے۔ تو شکل سے لگتا ہے کہ تو غصے میں، نیچرل غصہ لگتا ہے، ہم لوگوں کی شکل اس کی شکل نہیں لگتی، تو جب وہ ویسے پہ بھی اس کو کوئی بات کہنی ہے تو بڑا نارمل طریقے سے بینگ اے مسلم اس چیز کو بڑا ذہن میں رکھنا ہے کہ ہم مسلمان ہیں۔ نہیں سر، بالکل ایسی بات نہیں، بالکل اس کو یار بتا دو، کمپنی کمانڈر کو بتا دو، یہ تاکہ ان کو فیل ہو کہ یار یہ بندے کے دماغ میں، دل میں کوئی نہیں رکھی اس نے، بغض نہیں ہے، کیونکہ ہم بغض فری لوگ ہیں، ہم اپنے آپ کو کلیم کرتے ہیں ایز اے مسلم کہ ہمارے دل میں کچھ نہیں ہوتا یار۔ تو یہی ان کے سامنے بعد میں ثابت بھی کرنا ہے کہ ہمارے دل میں نہیں ہوتا، ہم تم سے ڈفرینٹ ہیں، ڈرل ڈرل ہے، ابھی نارمل دن کی روٹین چل رہی ہے، یار کہہ کے، دوست کہہ کے بات کرو اور بڑے نارمل طریقے سے، ساتھی ہے، جو بھی آپ لفظ یوز کرتے ہو۔ رات کی سیاہی پھیلتے ہی سرحد پر مصروف دن کا اختتام ہو چکا ہے۔